अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन कराम, आप देख रहे हैं हमारा चैनल सेहत ही ज़िंदगी है। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे, अगर कोई बीमार हो, सेहतमंद न हो रहा हो तो ये अमल करें, या आपके दुश्मन हैं और आपको बहुत तंग किया हुआ है तो आप अपने दुश्मनों से जान छुड़ाने के लिए ये अमल कर सकते हैं। और बाकी इसके फ़वाइद मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। तो अमल बताने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले नाज़रीन व सामीन से गुजारिश है कि बराए मेहरबानी हमारा चैनल सेहत ही ज़िंदगी है को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि पूरी इंसानियत इससे फ़ायदा उठा सके। तो नाज़रीन व सामीन कराम, आपको अगर आपके दुश्मन तंग कर रहे हैं, अपने दुश्मनों के हाथ से आप तंग हैं, तो फिर आपने सूरतुल हदीद का अमल करना है। इसकी तरकीब मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। पहले आप सूरत अल हदीद की तिलावत समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द युह्यी व युमीत व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। हुवल अव्वल वल आखिर वज़ ज़ाहिर वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श यअलमु मा यलिजु फ़िल अर्ज़ि व मा यख़रुजु मिन्हा व मा यंज़िलु मिनस समाइ व मा यअरुजु फ़ीहा व हुवा मअकुम ऐनमा कुन्तुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। युलिजुल लैला फिन नहारि व युलिजुन नहारा फिल लैल व हुवा अलीमुन बिज़ातिस सुदूर। आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि व अनफ़िक़ू मिम्मा जअलकुम मुस्तख़लफ़ीन फ़ीहि फ़ल्लज़ीन आमनू मिनकुम व अनफ़क़ू लहुम अज्रुन कबीर। व मा लकुम ला तुअमिनून बिल्लाहि वर्रसूलु यदऊकुम लितुअमिनू बिरब्बिकुम व क़द अख़ज़ मीसाक़कुम इन कुन्तुम मुअमिनीन। हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर व इन्नल्लाहा बिकुम लरऊफ़ुर रहीम। वमा लकुम अल्ला तुन्फ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाहि वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ज़ ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअदु व क़ातलू व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। मन ज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसनन फ़युज़ाइफ़हु लहू व लहू अज्रुन करीम। यौम तरल मुअमिनीन वल मुअमिनाति यसअ नूरुहुम बैन अयदीहिम व बिअयमानिहिम बुशराकुमुल यौम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु ख़ालिदीन फ़ीहा ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। यौम यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून वल मुनाफ़िक़ातु लिल्लज़ीना आमनू उन्ज़ुरूना नक़्तबिस मिन नूरिकुम क़ीला इर्जि'ू वराअकुम फ़ल्तमिसू नूरा फ़ज़ुरिब बैनहुम बिसूरिन लहू बाब बातिनुहु फ़ीहिर रहमतु व ज़ाहिरुहु मिन क़िबलिहिल अज़ाब युनादूनहुम अलम नकुम मअकुम
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم آمنت بالله صدق الله العظيم۔ ناظرین و سامعین کرام، اگر کوئی بیمار ہو، صحت مند نہ ہو رہا ہو، یا کوئی دشمن آپ کو تنگ کر رہا ہو، دشمن کی ایذا سے آپ بہت ہی زیادہ تنگ ہوں، تو پھر آپ نے سورۃ الحدید اس کو 7 بار پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی آپ اپنے دشمن سے نجات حاصل کر لیں گے۔ اور اگر سورۃ الحدید کو لکھ کر اپنے پاس رکھیں گے تو تلوار وغیرہ کے زخم سے آپ محفوظ رہیں گے، کسی قسم کا آپ کا دشمن آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ بہت ہی کامل مجرب عمل ہے، اور اگر اس نقش مبارک کو لکھ کر اپنے پاس رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے دشمن آپ کے دوست بن جائیں گے۔ بہت ہی کمال کا عمل اور نقش مبارک ہے۔ یہ جو نقش ہے اس کو آپ نے لکھ کر اپنے سیدھے بازو میں باندھنا ہے، اور سورۃ الحدید لکھ کر آپ اپنے پرس میں رکھ لیں کہ آپ کو اس کے فوائد کتنے زیادہ آپ کو ملتے ہیں۔ آپ کے دشمن آپ کے دوست ہو جائیں گے، جو کوئی بیمار ہو وہ تندرست اور صحت مند ہو جائے گا۔ بہت ہی کامل عمل ہے، انشاءاللہ اس پر عمل کریں اور فوائد حاصل کریں۔ آخر میں پھر میری وہی گزارش، ہمارا چینل صحت زندگی کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ پوری انسانیت اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔